अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, आज हम सबमिटिव असेसमेंट 1 अक्टूबर 2019 जमात दहुम क्लास 10th के उर्दू पेपर से पार्ट बी को यहाँ पर हल करेंगे। आप ज़रूर इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर देखें। ये वीडियो ना सिर्फ 10th क्लास स्टूडेंट के लिए अहम है, बल्कि जो स्टूडेंट टेट, टीआरटी, डीएससी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी ये वीडियो बहुत ही अहम है, क्योंकि इस तरह के सवालात अक्सर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी पूछे गए हैं। चलिए पार्ट बी को यहाँ पर अब हम हल करते हैं। पहला सवाल अलिफ इस तरह है कि झैल के मुहावरों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। यहाँ पर दो मुहावरे दिए गए हैं, ताज़ा दम होना, दरगुजर करना यानी माफ़ कर देना। इन दोनों के जुमले बनाइए और हमें ज़रूर कमेंट करें। चलिए अब हम बे सवाल को हल करते हैं। खत कशीदा अल्फाज के माने की निशानदही कीजिए और दी गई खौस में अलामत ABCD को लिखिए। पहला सवाल इस तरह है कि हमें अल्लाह ताला की ज़ात पर सदा भरोसा करना चाहिए। यहाँ पर सदा के नीचे अंडरलाइन यानी यहाँ पर खत कशीदा क्या गया है सदा लफ्ज़ को, इसके माने यहाँ पर बताना है। ज़्यादातर, हमेशा, अक्सर या कभी कभी। तो बताइए सदा के माने क्या होना चाहिए? तो सदा के माने हैं हमेशा, यानी यहाँ पर बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। इस तरह से यहाँ पर बी करेक्ट है, इस पे बी पर हमको यहाँ पर बी ऑप्शन लिखना चाहिए। सवाल इस तरह है कि गोताखोर समंदर से सदफ निकालते हैं। तो यहाँ पर सदफ के माने पूछे गए हैं सीप, हीरे, मछली या पत्थर। तो बताइए सही जवाब। सही जवाब है सदफ के माने हैं यहाँ पर सीप, यानी फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। सदफ के माने हैं सीप या मोती, यानी ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। इसके बाद है सवाल नंबर 5 है मेहमानों की निगाहों का मरकज उरूस है। यहाँ पर उरूस या उरूसा का मतलब क्या है? दुल्हा, शादी खाना, दुल्हन या मेहमान। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी दुल्हन। तो यहाँ पर सी आना चाहिए। शाम के वक्त तयूर अपने घोंसलों को वापस आते हैं। तो यहाँ पर तयूर के माने क्या है? जानवर, परिंदे, चरिंदे या दरिंदे। तो तयूर यानी ये तायर की जमा है, तायर माने परिंदा। तो यहाँ पर ये बी ऑप्शन परिंदे करेक्ट हैं। अब हम जीम सवाल को देखते हैं। झैल के जुमलों यानी नीचे जो जुमले दिए गए हैं, झैल के जुमलों में खत कशीदा अल्फाज के मौजू अजदाद यानी जिद की जमा अजदाद यानी अपोजिट वर्ड्स लिखना है कि निशानदही करके खौस में अलामत ABCD को लिखिए। यहाँ पर मुख्तसर के नीचे खत कशीदा है ये लफ्ज़ यानी अंडरलाइन है, ये कि तुम्हारे सामने अपने जौहर दिखाने का अजीब व गरीब मौका है। तो यहाँ पर मुख्तसर का जिद लिखना है, इब्तिदा, इख्तिताम, मुकम्मिल या तवील। तो बताइए मुख्तसर का जिद क्या होगा? तो यहाँ पर ये डी बिल्कुल सही है। मुख्तसर की जिद है तवील, डी ऑप्शन लिखना चाहिए। अब इसके बाद है 8वां सवाल है मौसिलाधार बारिश की वजह से नशेब की जानिब पानी भर गया। यहाँ पर नशेब की जिद क्या होना चाहिए? फराज, गढ़ों, तालाबों या दरियाओं। तो सही जवाब है नशेब की जिद है फराज। नशेब यानी उतार और ये फराज के माने यहाँ पर ऊंचाई। तो इस तरह से ए ऑप्शन जो कि नशेब का जिद है। सवाल नंबर 9 है जलसे गाह का आगाज नात से किया गया। यहाँ पर आगाज का जिद क्या होना चाहिए? शुरू, अंजाम, दरमियान या इब्तिदा। आगाज की जिद है यहाँ पर अंजाम, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। इसके बाद है अमानतदार जन्नत में जाएगा। अमानतदार की जिद क्या होना चाहिए? अमीन, फ़ायदा, नुकसान या खियानत। तो अमानत की जिद है खियानत, यानी डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। चलिए अब हम मज़ीद सवालात की जानिब आगे बढ़ते हैं। सवाल इस तरह है कि झैल के जुमलों में खत कशीदा अल्फाज के वाहिद की जमा यानी सिंगुलर है तो उसका प्लूरल लिखना है, और अगर वो प्लूरल है तो उसका सिंगुलर यहाँ पर लिखना है। निशानदही करके खौस में अलामत ABCD को लिखिए। गांव के सुहाने मंजर ने मुझे रोकना चाहा।
تو یہاں پر منظر کے نیچے انڈر لائن ہے، منظر کی جمع کیا ہوگی کیونکہ یہ واحد ہے، منظوم، منظریں، مناظر یا مضمون. تو بتائیے کیا ہو سکتی ہے اس کی جمع؟ اس کی جمع ہے مناظر، یعنی سی آپشن یہاں پر کریکٹ ہے. میں نے بس ایک اچھا شعر کہنے کی غرض سے غفلت میں یہ دعا مانگ لی تھی. یہاں پر شعر کی جمع کیا ہے؟ شاعری، شاعر، شعرا یا اشعار. تو اس کا صحیح جواب ہے ڈی، اشعار. اس کے بعد ہے اس شعر میں عجیب و غریب عمارتوں کے جنگل دیکھ کر مجھ پر وحشت طاری ہونے لگی. محل، پل، عمارت یا سڑک. اس شعر میں عجیب و غریب عمارتوں کے جنگل دیکھ کر مجھ پر وحشت طاری ہونے لگی. تو یہاں پر عمارتوں یہ جمع ہیں تو اس کا واحد کیا ہوگا؟ تو اس کا واحد ہے سی، عمارت. سوال نمبر 14 ہے تمام فارغ التحصیل طلبہ 3 قطاروں میں کھڑے تھے. یہاں پر قطاروں جو ہے یہ جمع ہیں تو اس کا واحد ہوگا قطار، یعنی ڈی آپشن یہاں پر کریکٹ ہے. اب یہاں پر ہے سوال ہے خالی جگہوں کے لیے مناسب سابقہ لاحقے کی نشاندہی کر کے قوس میں علامت لکھیے. فردوس میری ڈیش جماعت لڑکی ہے. یہاں پر سابقہ یا لاحقہ لکھنا ہے تو با جماعت، ایک جماعت، ہم جماعت یا ذی جماعت. کون سا لفظ آنا چاہیے یہاں پر؟ تو صحیح لفظ ہے سی، ہم جماعت لڑکی ہے. ڈیش زمین پانی کی سطح میں اضافہ ہوا، بے زمین، زیر زمین، بیش یا غیر. تو بتائیے صحیح جواب. ہاں بالکل صحیح، بی آپشن یہاں پر کریکٹ ہے، زیر زمین پانی میں اضافہ ہوا. خطوط ڈیش کو غالب نے آسان بنایا. خطوط ڈیش کو غالب نے آسان بنایا. خطوط دار ہے یا نگار ہے یا نویسی ہے یا گار ہے. تو صحیح جواب کیا ہونا چاہیے؟ آپشن سی، خطوط نویسی کو غالب نے آسان بنایا. اس کے بعد ہے گل ڈیش روزانہ تازے گل لاتے ہیں. گل ڈیش روزانہ تازے گل لاتے ہیں. فروش، دار، نما یا خواہ. تو صحیح جواب ہے آپشن اے، گل فروش، یعنی پھول بیچنے والے روزانہ تازے گل لاتے ہیں. اس طریقے سے یہ یہاں پر کمپلیٹ ہوتا ہے پیپر. چلیے اب ہم دوسرا پیپر دیکھتے ہیں. وہ پیپر اس طرح ہے کہ یہ پیپر ہے اسپیشل ٹیسٹ 2 2019-20 کا پیپر ہے. اب ہم اس پیپر کے بھی پارٹ بی کو یہاں پر حل کریں گے. سوال ہے ذیل کے جملے میں خط کشیدہ لفظ کے موضوع معنی کی نشاندہی کر کے علامت اے بی سی ڈی کو جوابی بیاس میں لکھیے. سوال نمبر 18 اس طرح سے دیا گیا تھا جب گناہ بڑھ جاتے ہیں تو خدا کا قہر نازل ہوتا ہے. یہاں پر معنی لکھنا ہے قہر کے، وعدہ، غضب و غصہ یا اقرار یا قول. تو صحیح جواب ہے قہر کے معنی ہیں غضب یا غصے کے. اسی طرح دوسرا سوال ہے ذیل کے جملوں میں خط کشیدہ لفظ کی موضوع ضد کی نشاندہی کرنا ہے. یہاں پر امانت دار جنت میں جائے گا. ابھی کہا میں نے امانت کی ضد ہے یہاں پر خیانت. اس طرح سے ذیل کے جملوں میں خط کشیدہ لفظ کی واحد کی نشاندہی کر کے علامت کو جوابی بیاس میں لکھیے. یہاں پر انسانی خواہشات یہ جمع ہیں، اس کی واحد کیا ہونا چاہیے؟ چاہت، آرزو، خواہش یا چاہ. تو انسانی خواہشات کبھی پوری نہیں ہوتی، چاہت، آرزو یا خواہش یا چاہ. تو صحیح جواب ہے اس کا خواہشات کی واحد ہے خواہش. ذیل کے جملوں میں خالی جگہ کے لیے موضوع لاحقے کی نشاندہی کر کے علامت کو جوابی بیاس میں لکھیے. دوا ڈیش کی دکان سے خشک میوے خریدو. تو یہاں پر لاحقہ لکھنا ہے دار، گو، ساز یا گا. تو دوا ساز اس کا لاحقہ ہے، یعنی سی آپشن یہاں پر کریکٹ ہے. چلیے آگے بڑھتے ہیں. اب ہم سوال اس طرح ہے کہ
ذیل کے سوالوں کے صحیح جواب کا انتخاب کر کے علامت کو ABCD کو جوابی بیاس میں لکھنا ہے، یعنی آنسر شیٹ میں لکھنا ہے۔ یہاں پر ایسے الفاظ جو واو عطف سے اپنی ضد کے ساتھ استعمال ہوں کہلاتے ہیں۔ تو ایسے الفاظ کیا کہلاتے ہیں؟ مرکب الفاظ، موافق الفاظ، یا متضاد الفاظ، یا مفرد الفاظ۔ تو صحیح جواب ہے ایسے الفاظ جو واو عطف سے اپنی ضد کے ساتھ آتے ہیں متضاد الفاظ کہلاتے ہیں۔ غزل کے پہلے شعر کو کیا کہتے ہیں؟ غزل کے پہلے شعر کو کیا کہتے ہیں؟ مقطع، خط بند، حسن مطلع، یا مطلع؟ تو صحیح جواب ہے مطلع کہتے ہیں۔ شعری محاسن کو اجاگر کرنا اور اس سے لطف اندوز ہونا کہلاتا ہے۔ شعری محاسن کو اجاگر کرنا اور اس سے لطف اندوز ہونا کیا کہلاتا ہے؟ علم نجوم، علم بیاں، علم اعداد، یا علم عروض؟ تو صحیح جواب ہے علم بیاں کہلاتا ہے۔ لفظ کو اس کے اصلی معنی کے علاوہ کسی دوسرے معنی میں استعمال کرنا کیا کہلاتا ہے؟ لفظ کو اس کے اصلی معنی کے علاوہ کسی دوسرے معنی میں استعمال کرنا تشبیہ، مجاز مرسل، استعارہ، یا کنایہ؟ تو صحیح جواب ہے مجاز مرسل کہلاتا ہے۔ اصطلاح شعر میں کسی ایک موضوع پر اشعار کو سلسلہ وار منظم کرنے کا نام۔ اصطلاح شعر میں کسی ایک موضوع پر اشعار کو سلسلہ وار منظم کرنے کا نام رباعی، غزل، نعت، یا نظم؟ تو صحیح جواب ہے نظم کہتے ہیں اصطلاح شعر میں کسی ایک موضوع پر اشعار کو سلسلہ وار منظم کرنے کے نام کو۔ تو ڈیئر اسٹوڈینٹس، یہاں پر آج کی کلاس کا اختتام ہوتا ہے۔ آپ ضرور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کو شیئر کریں اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ ہی ساتھ فیس بک پر بھی ہمارے پیج کو ضرور فالو کریں۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔